ये क्या अपना आप चलकाती फिर रही हो तुम? कुछ शर्म हया है कि नहीं? तुम्हें मैंने कहा था कि आइंदा खुद को ढांपे बगैर बाहर नहीं फिरोगी। उसके बावजूद तुम्हें समझ नहीं आई। गली के बच्चों के साथ मिलकर होरिया हाथ में पत्थर और डंडा लिए आम के दरख्त से कच्ची केरियां तोड़ रही थी। बार बार उछलकर दरख्त की डाली पर डंडा मारती और केड़ियां तोड़ने की कोशिश करती, जबकि उसका दुपट्टा कब का जमीन पर गिर चुका था। एहतशाम अफंदी को तो पारा पहले ही हाई हो चुका था। हुरिया के बार बार उछलने से उसके लिबास की बेहतियाती नुमाया हो रही थी, जिस पर एहतशाम का गुस्सा मजीद भड़क उठा। वो उसे 100 बार समझा चुका था कि वो कच्चे आम नहीं खाएगी। खट्टी चीजें लड़कियों के लिए अच्छी नहीं होती। मगर हुरिया के कान पर जूं तक न रेंगती। कभी वो इमली के दरख्त पर चढ़ती और कभी कच्चे आम तोड़ने में मसरूफ होती। आज तो एहतशाम के सब्र का पैमाना वाकई ही लबरेज हो चुका था। वो जिस कदर इस लड़की का लिहाज कर रहा था, हुरिया इतनी ही बेफिक्री से अपनी मनमानी करती जा रही थी। एहतशाम आगे बढ़ा तो वहां मौजूद बच्चे पहले ही उसके रोब और गुस्से से इधर उधर भाग चुके थे। उसने हुरिया का हाथ पकड़ा और उसे घर की तरफ ले जाने लगा। उनका दरख्त भी हवेली के बिल्कुल सामने ही मौजूद था। हुरिया ने हाथ छुड़ाने की कोशिश करते हुए झुंझला कर कहा, अरे छोड़े, क्या है आपको, खड़ूस कहीं के। जब भी आते हैं मुझ पर अपना हुक्म चलाना शुरू कर देते हैं। आपके पैसों से तो नहीं खरीद खा कर खा रही, दरख्त से तोड़ कर ही खा रही हूं ना। वह साथ ही अपना दुपट्टा संभालने लगी, मगर एहतशाम उसे घर के अंदर लाकर दालान में छोड़ चुका था। अचानक अपना तवाज़ुन बरकरार न रख पाने के बाहिस हुरिया लड़खड़ा कर गिर गई थी। उसके जो फ्राक पहन रखी थी, उसका गला कुछ ज्यादा ही खुला हुआ था। एक लम्हे के लिए एहतशाम की नजर उसके लिबास पर पड़ी तो उसका गुस्सा और भी बढ़ गया था। वह सख्त लहजे में बोला, छोटी बच्ची हो क्या तुम? जब मैं तुम्हारे लिए सारा जरूरी सामान लाकर दे चुका हूँ तो तुम्हें इस्तेमाल क्यों नहीं करती? नीचे गिरने के बाद वो मुंह बसोर कर उठी थी। कहने को कोनी को मसलती हुई घूर कर एहतशाम को देखने लगी। कहने लगी, मुझे जैसे अच्छा लगता है मैं वैसे ही रहूंगी। बिला वजह आप क्यों मुझ पर हर वक्त हुक्म चलाते रहते हैं? जब देखो नाक पे गुस्सा बैठा होता है। वो सिसक कर रोते हुए बच्चों की तरह उसे सब कुछ कह रही थी। जैसे ही अपने कमरे की तरफ जाने लगी तो वो उसे बाजू से पकड़ चुका था। कहने लगा कि तुम्हें प्यार से भी समझा चुका हूँ, अपने प्राइवेट पार्ट्स को थाम कर रखा करो। तुम छोटी नहीं रही, ऐसे अच्छा नहीं लगता। जब देखो तुमने गली मोहल्ले के बच्चों को साथ खेलना होता है, कच्ची केरियां तोड़नी होती हैं। तुम बंद कर दो ऐसी कच्ची खट्टी चीजें खाना। हालत देखो अपनी क्या होती जा रही है। उम्र तुम्हारी क्या है अभी, और फिगर तुम्हारी उम्र से ही बढ़ता जा रहा है। और कितनी खाओगी? चलो शाबाश, जो सामान मैंने ला कर दिया है उसे पहनो। आइंदा मैं तुम्हें बगैर इस सामान के ना देखूं। चेहरे पर मासूमियत सजाकर हुरिया कहने लगी कि मुझे नहीं पता वो कैसे पहनना चाहता है। मैंने कोशिश की थी, मगर सब कुछ गलत हो गया। जिस अंदाज में वो बोली थी, एहतशाम के सोए हुए जज्बात जागे थे। अगले ही पल कहने लगा कि अच्छा चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें सिखाता हूँ कि कैसे खुद को कवर किया जाता है। वो उसे बाजू से पकड़कर एक कमरे में ले आया था। हुरिया उसके पीछे मासूम बनकर खड़ी थी। जब वो कहने लगा कि अपना दुपट्टा साइड पर रख दो, हिचकिचाते हुए उससे अपना दुपट्टा उतार कर एक तरफ रखा तो वो मुस्कुरा कर आगे बढ़ा। कहने लगा, चलो शाबाश, अब अपना फ्रॉक भी आज़ाद करो, अब मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि कैसे ये पहना जाता है। ये कहते हुए फौरन एहतशाम ने अपना हाथ उसके, वो सब तो ठीक है यार, मगर तुम जो कह रहे हो वो मेरे लिए मुमकिन नहीं है। तुम मेरी परेशानी भी तो समझो। अगर कोई मुझसे सवाल करेगा तो मैं उसे क्या जवाब दूंगा? परेशानी के आलम में एहतशाम अपना सर पकड़कर बैठ चुका था, जबकि सामने बैठा शख्स पानी का पूरा ग्लास गटक चुका था। फरहाद ने ग्लास मेज पर रखते हुए कहा, देख यार, तू मेरा दोस्त है ना, मेरा जिगर, मेरा यार। आज तक मैंने तेरी किसी बात का इनकार नहीं किया। तुझे जब जब मेरी जरूरत पड़ी मैं तेरे काम आया हूं ना। अब बस क्या तो ये काम नहीं कर सकता? देख, अगर ये लड़की मेरे पास रही ना तो मेरे लिए बाहर जाना मुश्किल हो जाएगा। वैसे भी मैंने कौन सा सदियां बाहर गुजार कर आनी है। एक दफा मैं बाहर सेटल हो गया तो उसे अपने पास बुला लूंगा। तुम्हें मैं उसके पूरे पैसे भेजता रहूंगा। प्लीज मेरी बात को समझो।
بے شک یہ تیرے گھر میں ایسے ہی کسی کونے کھدرے میں پڑی رہے گی، نہ کوئی شکایت کرے گی، نہ کوئی شرارت۔ بڑی معصوم بچی ہے۔ دیکھ، تو میرے ساتھ ہے، مجھے پتا ہے تو کیسا ہے۔ میں کسی اور کے حوالے کر کے جاؤں گا تو پتہ نہیں وہ اس کے ساتھ کیسا سلوک کرے گا۔ فرحاد کی بات سن کر احتشام نہ چاہتے ہوئے بھی مان چکا تھا۔ دونوں اس وقت ایک ہوٹل میں بیٹھے ہوئے تھے۔ کچھ دیر بعد فرحاد اٹھا اور احتشام کے ساتھ باہر آ گیا۔ وہ چلتا ہوا ایک گاڑی کی طرف آیا۔ جیسے جیسے احتشام کے قدم گاڑی کی طرف بڑھ رہے تھے، اس کی نظریں فرنٹ سیٹ پر بیٹھی ہوئی لڑکی پر جا رہی تھی۔ گاڑی کا شیشہ کھلا ہوا تھا اور اس نے ہاتھ میں ایک ٹیڈی بیئر پکڑا ہوا تھا، جس کے ساتھ نہ جانے وہ بچوں کی طرح کیا باتیں کر رہی تھی۔ اس کی عمر اس وقت 16 سال تھی، مگر ذہن بالکل بچوں جیسا تھا۔ وہ خود کو کسی 7 8 سال کی بچی ہی سمجھتی تھی۔ لمبے گھنے بال دو پونیوں میں دائیں بائیں بندھے ہوئے تھے اور وہ بال اس کے سینے پر بکھرے ہوئے تھے۔ جیسے ہی اس نے فرحاد کے ساتھ احتشام کو دیکھا، فوراً مسکرا کر بولی، ارے فرحاد بھائی، یہ دوست ہیں کیا آپ کے؟ بالکل فلمی ہیرو کی طرح لگ رہے ہیں۔ فرحاد مسکرا کر کہنے لگا، حوریہ، یہ احتشام انکل ہیں، ان سے ملو۔ وہ فوراً اپنا ہاتھ آگے بڑھا چکی تھی۔ احتشام نے بھی جھجکتے ہوئے اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ قد کاٹ میں وہ اچھی خاصی تھی، مگر ذہن بالکل بچوں جیسا تھا۔ فرحاد نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، دیکھو، میں ایک ضروری کام سے یہاں سے جا رہا ہوں۔ جب تک میں واپس نہیں آتا، تم احتشام انکل کے ساتھ ان کے گھر میں رہو گی، یا پھر تمہیں بہت زیادہ چاکلیٹس لا کر دیں گے اور نوڈلز بھی لا کر دیا کریں گے۔ چپس، بسکٹ، جو کچھ بھی کہو گی تمہیں لا کر دیں گے۔ بس جب تک میں واپس نہیں آتا، تمہیں ان کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ یہ سن کر پہلے تو حوریہ کچھ اداس ہوئی، مگر اگلے ہی پل غصے میں اس نے اپنا ٹیڈی بیئر زمین پر پھینک دیا اور وہیں سڑک پر بیٹھ کر بچوں کی طرح ایڑیاں رگڑتے ہوئے رونے لگی۔ سسکیاں لیتے ہوئے کہنے لگی، نہیں نہیں، میں آپ کے ساتھ باہر نہیں جاؤں گی۔ مجھے پتا ہے آپ ایک دفعہ چلے گئے تو واپس نہیں آئیں گے، جس طرح ماما پاپا مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ آپ بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے جائیں گے۔ مجھے نہیں جانا۔ وہ فوراً فرحاد سے لپٹ گئی تھی، مگر فرحاد تو جیسے کسی بھی طرح اس سے جان چھڑوانا چاہتا تھا۔ آج سے 3 سال پہلے حوریہ کے والدین ایک سفر کے دوران ایک خوفناک حادثے کا شکار ہو گئے تھے۔ حوریہ بھی اس وقت ان کے ساتھ موجود تھی۔ اس حادثے میں اس کے دونوں ماں باپ وفات پا گئے تھے، جبکہ حوریہ معجزانہ طور پر زندہ بچ گئی تھی۔ البتہ اس کے سر پر شدید چوٹیں آئی تھیں اور وہ تقریباً 3 ماہ تک بے ہوشی کی حالت میں رہی تھی۔ جیسے ہی اسے ہوش آیا تو فرحاد نے دھاڑے مار مار کر روتے ہوئے اسے بتایا تھا کہ ماما پاپا اب اس دنیا میں نہیں رہے، وہ مر گئے ہیں۔ یہ سن کر اس کے ذہن پر ایک شدید صدمہ طاری ہو گیا اور وہ دوبارہ ایک ہفتے تک کومے کی کیفیت میں چلی گئی۔ جب دوبارہ اسے ہوش آیا تو اس کا ذہن جیسے ماضی میں ہی کہیں رک چکا تھا۔ وہ حال کو بھول چکی تھی اور بالکل بچوں جیسی ہو گئی تھی، جیسے اسے اپنی عمر اور ارد گرد کی دنیا کا احساس ہی نہ رہا ہو۔ فرحاد اس کا سگا بھائی نہیں تھا، بلکہ حوریہ کے والد کی پہلی شادی سے پہلا پیدا ہوا بیٹا تھا۔ شروع سے ہی فرحاد اور حوریہ کے درمیان کوئی خاص قربت نہیں تھی، جبکہ حوریہ ایک معصوم سی لڑکی تھی جو اپنے ماں باپ کے ساتھ ساتھ فرحاد سے بھی بے حد محبت کرتی تھی۔ ان کی وفات کو 3 سال گزر چکے تھے اور اب فرحاد اپنے باپ کی ساری دولت لے کر بیرون ملک جانا چاہتا تھا۔ حوریہ کو ویسے ہی پاگل قرار دے کر وہ ساری جائیداد اپنے نام کروا چکا تھا اور اب بیرون ملک جا کر عیاشی کی زندگی گزارنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ وہاں اس نے ایک انگریز لڑکی سے شادی کرنے کا وعدہ بھی کر رکھا تھا، اس لیے وہ کسی بھی طرح حوریہ کو اپنے دوست احتشام کے پاس چھوڑ کر جانا چاہتا تھا، تاکہ دوبارہ کبھی واپس نہ آنا پڑے۔ اس کے بعد حوریہ کے ساتھ احتشام جو بھی سلوک کرے اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اس سارے کھیل سے احتشام بالکل بے خبر تھا۔ بچوں کی طرح روتی ہوئی حوریہ کو دیکھ کر فرحاد نے اسے اٹھایا اور احتشام کو اشارہ کیا۔ احتشام نے آج تک کسی لڑکی کو چھوا تک نہیں تھا، مگر اس وقت حوریہ کو ایک معصوم بچی سمجھتے ہوئے آگے بڑھا اور اسے سہارا دیا۔ حوریہ عمر میں اس سے 15 سال چھوٹی تھی۔ وہ نرمی سے کہنے لگا، حوریہ، آپ فکر مت کریں، میرے ساتھ چلے، میں آپ کو بہت ساری چیزیں لے کر دوں گا۔ آپ کے بھائی ابھی واپس آ جائیں گے۔ حوریہ مسلسل رو رہی تھی۔
جبکہ احتشام نے اسے بچوں کی طرح کمر سے تھام کر اٹھایا، گاڑی میں بٹھایا اور پھر گاڑی چلا دی۔ پورے راستے حوریہ بھی بھی کر کے روتی رہی، یہاں تک کہ غصے اور بے بسی میں اس نے احتشام کے چہرے اور بازو پر چٹکیاں بھی کاٹی تھیں، مگر احتشام بڑی مشکل سے اپنا ضبط قائم رکھے ہوئے تھا۔ اس نے گاڑی اندر سے لاک کر رکھی تھی، ورنہ حوریہ تو کب کی گاڑی سے چھلانگ لگا چکی ہوتی۔ ابھی وہ راستے میں ہی تھے کہ حوریہ نے اچانک اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھ دیا اور چیخ کر بولی، میں آپ کو چھوڑوں گی نہیں، میں آپ کو بھی ماروں گی اور آپ کی گاڑی بھی توڑ دوں گی۔ آپ مجھے کڈنیپ کر کے لے جا رہے ہیں نا؟ احتشام نے اگلے ہی پل اسے بازو سے پکڑ کر جھنجھوڑ دیا اور سخت لہجے میں بولا، چپ، بالکل چپ۔ اگر تم نے ایک لفظ بھی مزید اپنے منہ سے نکالا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس کی سخت ڈانٹ سن کر حوریہ بری طرح گھبرا گئی اور سہم کر خاموش ہو گئی تھی۔ کام کر حوریہ نے فوراً اپنا ٹیڈی بیئر منہ کے آگے کر لیا تھا۔ گھر پہنچتے ہی احتشام نے گاڑی حویلی کے باہر روک دی۔ چھوٹے سے گھر میں رہنے والی حوریہ نے جب اتنی بڑی حویلی اور وسیع لان دیکھا تو خوشی سے چہک اٹھی تھی۔ حیرت سے بولی، اتنا بڑا گھر آپ کا ہے؟ احتشام نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، ہاں، خیر سے میرا ہی ہے۔ چلو اب اندر چلو، میں تمہیں تمہارا کمرہ دکھاتا ہوں۔ حوریہ نے چاروں طرف دیکھتے ہوئے کہا، اتنا بڑا گھر ہے، اس پہ تو پورا شہر ہی آ کر رہ لے۔ آپ کے گھر میں اور کون کون رہتا ہے؟ وہ بچوں کی طرح اچھلتی کودتی سیڑھیاں چڑھ رہی تھی۔ احتشام نے ایک نظر پلٹ کر اسے دیکھا اور پھر فوراً نظریں پھیر لی۔ آج سے پہلے اس نے کسی لڑکی کے ساتھ اس طرح وقت نہیں گزارا تھا، نہ ہی کسی کو اپنے قریب آنے کی اجازت دی تھی۔ کام کے علاوہ وہ لڑکیوں سے زیادہ بات چیت بھی نہیں کرتا تھا۔ اس نے کہا، اس گھر میں صرف میں ہی رہتا ہوں، یہاں پھر ملازم آتے ہیں جو کھانا بنا کر اور صفائی وغیرہ کر کے چلے جاتے ہیں۔ یہ سن کر حوریہ مزید حیران ہوئی اور معصومیت سے بولی، اچھا، اس کا مطلب ہے کہ میں اس پورے گھر میں ملکہ بن کر رہوں گی۔ اندر داخل ہوتے ہی وہ صوفے پر اچھلنے کودنے لگی، کبھی ایک صوفے سے دوسرے صوفے پر جاتی اور کبھی اپنے ٹیڈی بیئر کو اٹھا کر خوشی سے کہتی، دیکھو بینی، کتنا خوبصورت گھر ہے، ہم دونوں یہاں خوب عیش کریں گے۔ احتشام کو اس کی معصومانہ باتیں اور بچپنا کچھ اچھا لگنے لگا تھا۔ کھانے کا وقت ہوا تو حوریہ بڑی جلدی جلدی کھانا کھانے لگی، یہاں تک کہ کچھ نوالے اس کے منہ سے بھی باہر گرنے لگے تھے۔ احتشام کو اس کی عادت کچھ عجیب لگی، چنانچہ وہ اس کے پاس آ کر بیٹھا اور نرمی سے کہنے لگا، دیکھو، ایسے نہیں کھاتے، آرام آرام سے کھاتے ہیں اور کھانا ضائع نہیں کرتے۔ اس نے اسے طریقے سے کھانا سکھایا تو حوریہ بھی فوراً اس کی نقل کرتے ہوئے بولی، اچھا، ایسے کھاتے ہیں۔ احتشام اسے دیکھ کر بے اختیار مسکرا دیا۔ اس نے اپنے کمرے کے ساتھ والا کمرہ حوریہ کو دے دیا تھا، دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا، جاؤ لڑکی، یہ تمہارا کمرہ ہے، یہاں آرام سے سو جانا، رات کو ادھر ادھر بھٹکتی مت رہنا اور بلا وجہ کوئی شرارت بھی مت کرنا، سمجھی؟ حوریہ خاموشی سے کمرے میں چلی گئی۔ اس نے ایک نظر پورے کمرے پر ڈالی، پھر بیڈ پر آ کر لیٹ گئی۔ جمائی لیتے ہی وہ تھکن سے نڈھال ہو کر سو گئی تھی، جبکہ احتشام بھی کچھ دیر لیپ ٹاپ پر کام کرتا رہا اور پھر سونے چلا گیا تھا۔ اسے کمرے میں مکمل اندھیرا کر کے سونے کی عادت تھی۔ گہری نیند میں احتشام خانزادہ سو رہا تھا کہ اچانک اسے اپنے قریب کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ باہر بادل زور زور سے گرج رہے تھے اور تیز بارش ہو رہی تھی۔ نیم غنودگی کی حالت میں اسے یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے کمرے کا دروازہ کھولا ہو اور پھر کوئی اس کے قریب آ کر رک گیا ہو۔ نیند کی کیفیت میں وہ سمجھ ہی نہیں پایا کہ حقیقت میں کیا ہو رہا ہے۔ اسے سب کچھ کسی خواب جیسا محسوس ہو رہا تھا۔ تبھی اچانک کسی نے اسے مضبوطی سے اپنی باہوں میں جکڑ لیا۔ احتشام بھی خواب کی کیفیت میں جیسا اپنا آپ بھلا بیٹھا تھا۔ اس نے کروٹ بدلی اور اپنے بازوں میں اس حسین سراپے کو بھر لیا۔ خواب میں جو کچھ دیکھ رہا تھا، بے خبری میں حقیقت میں بھی ویسا ہی کرنے لگا۔ اس نے بے اختیار اس کی کمر پر ہاتھ پھیرا اور اگلے ہی لمحے اس کے لبوں کی طرف جھکنے ہی والا تھا کہ اچانک اسے اپنے کانوں میں چیخنے کی آواز سنائی دی۔ آواز سنتے ہی احتشام ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ اس نے دھیرے سے اندھیرے کمرے میں فوراً لیمپ چلایا اور سامنے دیکھا تو اس کی جان ہی حلق میں آ گئی تھی، کیونکہ وہ کوئی خواب نہیں بلکہ حوریہ تھی جو اس کے بیڈ پر بیٹھی
खौफ से हाँफ रही थी। वो रोते हुए बोली, तौबा अस्तगफिरुल्लाह, ये क्या कर रहे थे आप मेरे साथ? ऐसे तो फ़िल्मों में हीरो हीरोइन करते हैं। मैंने एक बार छुपकर टीवी पर देखा था। हीरो हीरोइन को अपनी बाहों में भरकर न जाने क्या-क्या बेशर्मी वाली हरकतें करता है। आप भी मेरे साथ वही सब कुछ कर रहे थे ना? हुरिया की बात सुनते ही एहतशाम का गुस्सा आसमान को छूने लगा। वो सख्त लहजे में बोला, तुम यहाँ क्या कर रही हो? मेरे कमरे में, मेरे बेड पर, वो भी रात के इस पहर। मैं तो तुम्हें नादान समझता था, मगर तुम मेरे साथ करना क्या चाह रही थी? उसके लहजे से घबराकर फूरिया फौरन खड़ी होगी और मासूमियत से बोली, मैंने क्या करना था? मुझे तो डर लग रहा था। मैं तो आपके पास सोने आई थी। मुझे अकेले डर लगता है। घर में भी फरहाद भाई के कमरे में मैट्रेस बिछाकर सोया करती थी। आज बहुत खौफ आ रहा है। बारिश हो रही है और बादल भी जोर जोर से गरज रहे हैं। अभी वो ये कह रही थी कि अचानक बिजली जोर से चमकी और अगले ही लम्हे लैंप भी बुझ गया। हुरिया चीख मारकर उछलती हुई दोबारा बेड पर आ गई और अंधेरे में इख्तिशाम को टटोलते हुए उसे ढूंढ लिया। फिर बेख्तियार उसकी गोद में जा बैठी। प्लीज प्लीज एहतिशाम, मुझे बचा ले, मुझे बहुत डर लग रहा है। अभी रात के अंधेरे वाला भूत आ जाएगा और मुझे खा जाएगा। एहतिशाम का पारा पहले ही हाई था, मगर हुरिया का इस तरह अचानक उसकी गोद में आ बैठना उसके लिए मजीद मुश्किल पैदा कर रहा था। वो उसे अपनी गोद में हटाना चाहता था, मगर हुरिया खौफ के मारे उसके गले में बाहें डाले मुसलसल उससे लिपटी हुई थी। वो रोते हुए बोली, मुझे बहुत डर लग रहा है। प्लीज आप मेरे मामा बाबा को बुलाएं, फरहाद भाई को बुलाएं। मुझे अपने घर जाना है। खौफ के बायस वो मजीद सिमट कर उसके करीब हो गई। एहतशाम ने बड़ी मुश्किल से खुद पर काबू पाया और उसे एक नादान बच्ची समझकर नरम मगर संजीदा लहजे में बोला, देखो हुरिया, मेरी बात सुनो। तुम मुझसे अलग हो जाओगी तो ही मैं सामने दराज से टॉर्च लेकर आ सकता हूँ। तुम जिस तरह मुझसे चिपकी हुई हो, मैं भला कैसे उठकर रोशनी करूंगा? तुम्हें डरने की जरूरत नहीं, मैं तुम्हारे पास हूँ। एहतशाम उसे जैसे तैसे समझाकर खुद से दूर कर गया और टॉर्च ऑन कर दी। वो वाकई काफी डरी हुई थी और खौफ के बायस पसीने से शराबूर हो चुकी थी। एहतशाम को एक तरह से उस पर तरस भी आ रहा था, इसलिए वो उसके पास बैठ गया और बोला, डरना बंद करो। चलो मैं तुम्हें एक स्टोरी सुनाता हूँ। बिल्कुल किसी बच्चे की तरह वो उसे कहानी सुनाने लगा और हुरिया भी धीरे धीरे उसकी बातें सुनते सुनते उसके बेड पर सो गई। एहतशाम ने उस पर कंफर्टर डाल दिया और फिर खुद सोफे पर बैठकर उसे देखने लगा। उसके चेहरे पर मासूमियत साफ झलक रही थी और ज़हन भी अभी बच्चों जैसा ही था। एहतशाम के ज़हन में कई तरह के ख़यालात आ रहे थे। आखिर वो भी एक मर्द था, मगर उसने अपने जज़्बात को काबू में रखा हुआ था और वहीं सोफे पर सो गया। अगले रोज़ जब वो ऑफ़िस से वापस घर आया तो घर का बिखरा हुआ हशर देखकर उसका दिमाग घूम गया। कांच की मेज़ पर रखा गुलदान टूटा हुआ था। फर्श पर खाना और मुख्तलिफ सामान बिखरा पड़ा था, जबकि किचन से अभी तक ठक-ठक की आवाज़ें आ रही थीं। जैसे ही वो किचन में दाखिल हुआ, गुस्से से तकरीबन चीख उठा था, क्योंकि वहाँ 2 बिल्ली के बच्चे पूरे किचन में ऊधम मचा रहे थे। उसकी आवाज़ पूरे घर में गूंज उठी थी, मगर हुरिया कहीं नज़र न आई। वो गुस्से में बाहर आया तो सामने का मंज़र देखकर उसका गुस्सा मज़ीद बढ़ गया। हुरिया आम के पेड़ से कच्ची केड़ियाँ तोड़ रही थी और गली के चंद बच्चे भी उसके आस-पास खड़े थे। हुरिया को तो सारा दिन इन्हीं कामों में गुज़र गया था। गली में न जाने कहाँ से उसे बिल्ली के 2 बच्चे मिले थे, जिन्हें वो उठाकर घर ले आई थी। एहतशाम की आवाज़ सुनते ही वो सहम कर वापस आई, जबकि उसकी गोद कच्ची केरियों से भरी हुई थी। वो मासूमियत से बोली, क्या हुआ? आप भी खाएंगे क्या कच्ची केरियाँ? एहतशाम उसे घर के अंदर ले आया और गुस्से से बोला, क्या बच्ची हो तुम? तुम्हें ज़रा भी शर्म नहीं आती? ये क्या कर रखा है तुमने? मेरे पूरे घर का हशर बिखार रख दिया है। मुझे अपने बेड की चादर पर एक सिलवट तक पसंद नहीं और तुमने पूरा घर उलट-पुलट कर दिया। जल्दी से सब कुछ साफ करो, अभी के अभी, वरना मैं नहीं जानता तुम्हारे साथ क्या करूँगा। वो गुस्से से उस पर धाड़ा तो हुरिया ने सहम कर उसे देखा, फिर अपने हाथों की तरफ देखते हुए मासूमियत से बोली, मेरे नाजुक-नाज़ुक हाथों को देखिए, भला मैं इतना सारा काम कैसे कर सकूँगी? एहतशाम ने उसे घूरते हुए कहा, कोई नाज़-गुन नहीं है तुम में। जब कच्ची केड़ियाँ तोड़-तोड़ कर खाती रही हो,
तब तो तुम्हें अपने नाजुक हाथ याद नहीं आए थे। जब घर में बखेरा किया था, तब तो नाजुक नहीं थी। अब चुपचाप ये सारा सामान समेटो वरना बहुत बुरा पेश आऊँगा तुम्हारे साथ। उसके सख्त लहजे पर हुरिया डरते-डरते सहमी हुई चीज़ें उठाकर इधर-उधर रखने लगी थी। बड़ी मुश्किल से उसने सारा सामान समेटा और सफाई मुकम्मल की। तो वो एक कोने में बैठकर भी करते रोने लगी। मुझे अपने भाई के पास जाना है। एहतशाम भी अब उससे बुरी तरह उकता चुका था। अभी उसे इस घर में आए हुए दिन ही कितने हुए थे, मगर उसकी हरकतें उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त होती जा रही थी। उसने फौरन फरहाद को कॉल करना शुरू कर दी कि आखिर वो कब अपनी बहन को वापस बुलाएगा, मगर उसका नंबर बंद जा रहा था। एहतशाम ने बाहर जाकर भी कॉल करने की कोशिश नहीं की, जबकि पाकिस्तान वाला नंबर भी वो पहले ही बंद कर चुका था। उसने कुछ लोगों से फरहाद के बारे में मालूमात लेने की कोशिश की, मगर कोई खातिर ख्वाह जवाब न मिल सका। हुरिया को देखकर साफ महसूस होता था कि उसे अच्छे बुरे की तमीज़ का भी पूरी तरह अदराक नहीं था। वो उम्र के उस हिस्से में पहुंच चुकी थी जहां उसे अपने लिबास और ज़ाती ज़रूरियात का ख्याल रखना चाहिए था, मगर इन मामलात के बारे में भी वो बिल्कुल नाआशना थी। मजबूरन एहतशाम ने एक उस्ताद की तरह उसे अपने सामने बिठाया और समझाने लगा, देखो हुरिया, तुम अब छोटी नहीं रही, इसलिए मैं तुम्हारे लिए कुछ ज़रूरी सामान मंगवा कर दे रहा हूँ। तुम्हें आइंदा उसे मुनासिब तरीके से इस्तेमाल करना होगा। और एक बात अच्छी तरह समझ लो, अब तुम दुपट्टा उतार कर नहीं घूमोगी, खास तौर पर मेरे सामने तो बिल्कुल भी नहीं। हमेशा मुनासिब लिबास में रहोगी और खुद को ढांप कर रखोगी। गली में हर वक्त बच्चों के साथ खेलती हुई भी नजर नहीं आना। वो उसे समझाता रहा और हुरिया खामोशी से सर हिलाकर यूं जाहिर करती रही जैसे उसे सब कुछ समझ आ रहा हो। एहतशाम ने कुछ पैकेट लाकर उसे दे दिए और कहा, ये सब तुम्हारे लिए है, अब उनका इस्तेमाल करना सीखो। हुरिया चुपचाप वो चीजें लेकर कमरे में चली गई, मगर कुछ ही देर बाद सर पकड़ कर बैठ गई, क्योंकि उसे समझ ही नहीं आ रही थी कि उन चीजों को कैसे इस्तेमाल करना है। बिलाखिर वो बाहर आई और एहतशाम के सामने खड़ी होकर मासूमियत से बोली, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रही, क्या आप मेरी मदद करेंगे? बस एक बार समझा दें, फिर मैं खुद कर लिया करूंगी। हुरिया की बात सुनकर एहतशाम ने बेबसी से अपना सर पकड़ लिया। वो कुछ देर खामोश बैठा सोचता रहा। फिर उसे यही ख्याल आया कि शायद हुरिया को किसी माहिर डॉक्टर से मुआयना करवाने की ज़रूरत है। आखिर वो शुरू से ही तो ऐसी नहीं थी। मुमकिन है मुनासिब इलाज और रहनुमाई से उसकी हालत बेहतर हो जाएगी। अगले रोज़ वो हुरिया को अपनी एक जानने वाले डॉक्टर के पास ले गया, जो उसका पुराना दोस्त भी था। जब वो डॉक्टर के क्लिनिक में दाखिल हुआ, तो हुरिया ने एक हाथ से एहतशाम का हाथ मजबूती से थामा हुआ था और दूसरे हाथ में अपना टेडी बियर पकड़ा हुआ था। डॉक्टर ने उन्हें देखते ही मुस्कुराकर कहा, अरे आओ एहतशाम, ये लड़की तुम्हारे साथ कौन है? एहतशाम एक लम्हे के लिए खामोश हुआ। उसे समझ नहीं आया कि हुरिया के बारे में क्या बताए, इसलिए बात को घुमाते हुए बोला, ये मेरी कज़न है। फिर उसने डॉक्टर को हुरिया के साथ पेश आने वाले तमाम हालात और उसके साथ होने वाली ट्रेजेडी के बारे में तफसील से बताया। हुरिया के कुछ ज़रूरी टेस्ट होने थे और सीटी स्कैन भी होना था, मगर वो पहले ही बहुत डरी हुई थी। टेस्ट के दौरान जो कुछ भी हो रहा था, वो मुसलसल एहतशाम का हाथ पकड़े रही। वो घबराकर बोली, नहीं, मुझे डर लगता है। आप मेरे साथ हों तो मुझे किसी चीज़ से डर नहीं लगता। एहतशाम भी अब उससे खास सी उनसे महसूस करने लगा था, इसलिए वो खामोशी से उसके पास खड़ा रहा। तमाम टेस्ट मुकम्मल करने के बाद डॉक्टर ने एहतशाम को तसल्ली देते हुए कहा, अगर उसका बाकायदगी से मुनासिब इलाज जारी रखा जाए, तो उम्मीद है कि 5-6 महीनों में उसकी याददाश्त काफ़ी हद तक बेहतर हो सकती है। ये सुनते ही एहतशाम ने सुख का सांस लिया और हुरिया को अपने साथ लेकर घर वापस आ गया। हुरिया की आदतें अब भी बच्चों जैसी थी। वो नहा कर आती तो सीधी एहतशाम के पास आकर बैठ जाती। अगर वो लैपटॉप पर काम कर रहा होता तो उसके पास आकर लैपटॉप एक तरफ कर देती और मासूमियत से कहती, चलिए टांगे खोलकर यहाँ बैठें, मुझे आपके पास बैठना है। एहतशाम बादले नख्वास्ता अपनी जगह बिना देता वो फर्श पर उसके करीब बैठकर कहती, अब मेरे सर का मसाज कर दें, मुझे बहुत सुकून मिलता है। एहतशाम भी न चाहते हुए
آہستہ آہستہ حوریہ کی موجودگی کا عادی ہوتا جا رہا تھا۔ پہلے وہ محض ذمہ داری سمجھ کر اس کا خیال رکھتا تھا، مگر اب اسے اس کی معصوم باتیں اور ساتھ اچھا لگنے لگا تھا۔ ادھر آس پاس کے گھروں میں بھی یہ بات پھیل چکی تھی کہ احتشام کے گھر میں ایک لڑکی رہتی ہے۔ لوگوں کے لیے بات خاصی عجیب تھی، کیونکہ احتشام ہمیشہ اکیلا رہتا تھا اور اس نے کبھی گھر میں کسی ملازمت تک کو نہیں رکھا تھا۔ پھر اچانک یہ لڑکی اس کے ساتھ کہاں سے آ گئی تھی؟ اسی بات کو وضاحت کے لیے گاؤں کے چند بزرگ ایک دن اس کے پاس آ پہنچے۔ ان میں سے ایک نے پوچھا، بیٹا تمہارا اس لڑکی سے رشتہ کیا ہے؟ احتشام ایک لمحے کے لیے سوچ میں پڑ گیا، کیونکہ اسے اپنے اور حوریہ کے درمیان ایسا کوئی مناسب رشتہ سمجھ نہیں آ رہا تھا جس سے وہ انہیں مطمئن کر سکتا۔ پھر اچانک اس نے جواب پر وہاں موجود لوگ اس نے کہہ دیا، یہ میری بیوی ہے۔ اس کے جواب پر وہاں موجود لوگ ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے، کیونکہ حوریہ عمر میں اس سے کافی چھوٹی محسوس ہوتی تھی۔ ایک بزرگ نے جھجکتے ہوئے کہا، اچھا، مگر یہ لڑکی ہمیں ذہنی طور پر کچھ مختلف سی لگتی ہے۔ احتشام نے سنجیدگی سے جواب دیا، جیسی بھی ہے میری بیوی ہے، آپ لوگوں کو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اور کچھ پوچھنا ہے آپ نے؟ وہ بولے، نہیں، ہم صرف یہی پوچھنے آئے تھے کہ اس لڑکی سے تمہارا رشتہ کیا ہے۔ بہرحال اگر یہ تمہاری بیوی ہے تو پھر ٹھیک ہے، کیونکہ بغیر نکاح کسی لڑکی کا ایک غیر شادی شدہ مرد کے ساتھ رہنا باقی گھروں اور بچوں کے لیے بھی مناسب مثال نہیں بنتا۔ یہ کہہ کر وہ بزرگ وہاں سے چلے گئے۔ ان کے جاتے ہی صوفے کے پیچھے سے حوریہ اچانک احتشام کے کان میں زور سے چیخی تو وہ ہڑبڑا کر پلٹا۔ حوریہ دونوں ہاتھوں سے تالی بجاتے ہوئے حیرت سے بولی، یہ آپ ان لوگوں کو کیا کہہ رہے تھے؟ میں آپ کی بیوی ہوں؟ آپ پاگل ہو گئے ہیں کیا؟ ایسے کیسے میں آپ کی بیوی بن گئی؟ میں نے تو کبھی قبول ہے بھی نہیں کہا، نہ ہی میں دلہن بنی۔ احتشام اسے خاموشی سے دیکھتا رہا۔ اس کے دل میں اب یہ خیال جڑ پکڑ چکا تھا کہ وہ حوریہ کو اس کے حوالے نہیں کرنا چاہتا اور مستقبل میں اسی کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ آخر کار اس نے قدرے سنجیدگی سے کہا، اچھا، اگر ابھی نہیں بنی تو اب بن جاؤ، بتاؤ تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہے؟ وہ فوراً سر ہلا کر خوشی سے بولی، ہاں کرنی ہے نا، بالکل کرنی ہے، آپ میرے دلہے بنیں گے۔ احتشام اس کی معصوم خوشی دیکھ کر مسکرا دیا اور اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ اسے اپنے چند دوستوں کی موجودگی میں کورٹ لے گیا تھا، جہاں دونوں کا نکاح ہو گیا۔ نکاح کے بعد احتشام سارا دن اسے شہر گھماتا رہا، کبھی آئس کریم، کبھی گول گپے اور کبھی اس کی پسند کی کوئی اور چیز۔ حوریہ ہر چیز بڑے شوق سے فرمائش کر کے کھاتی رہی۔ رات کو جب دونوں گھر واپس پہنچے تو حوریہ اچانک اپنا پیٹ پکڑ کر صوفے پر گر گئی اور ہائے ہائے کرنے لگی۔ احتشام نے گھبرا کر پوچھا، ارے کیا ہوا ہے تمہیں؟ کیوں چلا رہی ہو؟ حوریہ نے بڑی سنجیدگی سے اپنا پیٹ تھامتے ہوئے کہا، میرا بچہ ہونے والا ہے، مجھے فوراً ڈاکٹر کے پاس لے جائیں۔ اس کی بات سنتے ہی احتشام کا بے اختیار کہکا نکل گیا۔ وہ ہنستے ہوئے بولا، اچھا، مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہماری تو آج ہی شادی ہوئی ہے۔ اسے ہنستا دیکھ کر حوریہ نے شرماتے ہوئے اپنا ٹیڈی بیئر اس کی طرف پھینکا اور بولا، آپ ہنس کیوں رہے ہیں؟ آپ کو اتنا بھی نہیں پتا کہ شادی کے بعد ہی تو بچے پیدا ہوتے ہیں۔ میری صبح شادی ہوئی ہے، اس لیے اب ہمارا بچہ آنے والا ہے، میرا چھوٹا سا نیو ٹیڈی بیئر۔ احتشام اس کی معصوم منطق پر مسکراتا ہوا اس کے قریب آیا اور اسے باہوں میں اٹھا کر کمرے کی طرف لے جانے لگا۔ وہ نرمی سے اسے سمجھاتے ہوئے بولا، پاگل لڑکی، ہر چیز اتنی جلدی نہیں ہوتی، اس کے لیے وقت لگتا ہے۔ حوریہ نے معصومیت سے پوچھا، اچھا، تو پھر آپ آج میرے ساتھ رہیں، کیونکہ میں مننے کے لیے زیادہ انتظار نہیں کر سکتی۔ احتشام اس سے دیکھتا رہا۔ وہ چاہتا تھا کہ ابھی جلد بازی نہ کرے، کیونکہ حوریہ کا علاج جاری تھا اور ڈاکٹر نے بھی امید دلائی تھی کہ چند ماہ میں اس کی یادداشت بہتر ہو سکتی ہے، مگر وہ خود بھی اس کی معصوم محبت اور اپنے جذبات کے درمیان الجھ چکا تھا۔ وہ اسے آہستہ سے کمرے میں لے آیا۔ حوریہ کچھ گھبرائی ہوئی تھی۔ احتشام نے اسے تسلی دی اور اس کے قریب بیٹھ گیا۔ حوریہ نے جھجکتے ہوئے کہا، احتشام، یہ سب میرے لیے بہت نیا ہے، مجھے شرم آ رہی ہے۔ احتشام نے اس کا ہاتھ تھام کر اسے یقین دلایا کہ وہ اسے کبھی تکلیف نہیں دے گا اور نہ ہی کسی بات پر مجبور کرے گا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے قریب بیٹھے اپنی نئی زندگی کے بارے میں بات کرتے رہے، مگر اچانک حوریہ کے چہرے پر
شدید تکلیف کے آثار نمودار ہوئے۔ اس کے پورے وجود میں جیسے ایک جھٹکا سا دوڑ گیا۔ خوف اور درد کے اسی لمحے میں اس کے ذہن کے بند دروازے اچانک کھلنے لگے۔ ماضی کی بکھری ہوئی تصویریں ایک کے بعد ایک اس کی آنکھوں کے سامنے آنے لگی۔ حوریہ نے اچانک چیخ ماری، دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا اور اگلے ہی لمحے بے ہوش ہو کر احتشام کی باہوں میں گر گئی۔ احتشام بری طرح گھبرا گیا اور اسے آوازیں دیتے ہوئے فوراً سنبھالنے کی کوشش کرنے لگا۔ سارا نشہ جیسے ایک ہی لمحے میں اورن چھو ہو چکا تھا۔ احتشام فوراً اس سے پیچھے ہٹ گیا اور گھبرا کر بولا، حوریہ کیا ہوا ہے تمہیں حوریہ؟ او مائی گاڈ، یہ میں نے کیا کر دیا؟ وہ خود کو ہی کوسنے لگا کہ اسے معلوم تھا حوریہ بھی کس کیفیت سے گزر رہی ہے، پھر بھی وہ اس کے اتنے قریب کیوں آیا؟ اتنے برسوں سے اس نے اپنے جذبات کو قابو میں رکھا تھا تو چند ماہ اور انتظار کر لیتا۔ وہ فوراً حوریہ کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارنے لگا۔ حوریہ ہوش میں آؤ پلیز یار، حوریہ آنکھیں کھولو۔ مگر حوریہ بے ہوش ہی رہی۔ اسی دوران کئی برس پہلے پیش آنے والے حادثے کے مناظر اس کے ذہن میں دوبارہ گردش کرنے لگے تھے۔ وہ دن جب ایک بار بڑا ٹرک ان کی گاڑی سے آ ٹکرایا تھا، جب وہ اپنے ماما بابا کے ساتھ کتنی خوش تھی، مگر ایک لمحے میں اس ٹرک ڈرائیور کی غفلت نے ان کی زندگی بدل کر رکھ دی تھی۔ حادثے کا منظر دوبارہ آنکھوں کے سامنے آیا تو حوریہ اچانک چیخ مار کر اٹھ بیٹھی۔ ماما ماما، میں آپ کو کچھ نہیں ہونے دوں گی۔ بابا آپ کے سر سے خون نکل رہا ہے، بابا پلیز آنکھیں کھولیں۔ وہ روتے ہوئے مسلسل بول رہی تھی اور بری طرح گھبرا چکی تھی۔ احتشام اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا، ورنہ وہ شاید آنکھیں بند کیے ہی بھاگنے لگتی۔ جیسے ہی اسے اپنے قریب ایک اجنبی مرد کی آواز سنائی دی، حوریہ نے جھٹ سے آنکھیں کھول دیں اور اپنے سامنے احتشام کو ایسے دیکھنے لگی جیسے ابھی ابھی کسی خوفناک خواب سے بیدار ہوئی ہو۔ اس نے گھبرا کر پوچھا، میرے ماما بابا کہاں ہیں؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ انہیں کچھ ہوا تو نہیں؟ آپ انہیں ہسپتال لے کر گئے ہیں نا؟ ان کا بہت زیادہ خون نکل رہا تھا۔ یہ کہتے ہی وہ خود کو احتشام سے چھڑا کر بیڈ سے اٹھی اور کمرے سے بھاگ نکلی تھی۔ چند لمحوں بعد وہ لان میں پہنچ چکی تھی، جبکہ احتشام بھی فوراً اس کے پیچھے گیا اور اسے پکڑ لیا۔ وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولا، حوریہ ہوش میں آؤ، میری بات سنو۔ مگر باہر گہرا اندھیرا دیکھتے ہی حوریہ جیسے ساکت ہوگی۔ اس کا سانس اٹکنے لگا اور وہ وہیں سیڑھیوں پر بیٹھ گئی۔ گزشتہ 3 سال جیسے اچانک اس کے سامنے کھل گئے تھے۔ اس نے اپنے ہاتھوں اور پیروں کو دیکھا، پھر اپنے وجود پر ایک نظر ڈالی۔ وہ پہلے جیسی معصوم بچی نہیں رہی تھی، وقت نے اسے بدل دیا تھا۔ اس نے ڈرتے ہوئے احتشام کی طرف دیکھا اور اجنبی نظروں سے پوچھا، آپ کون ہیں؟ یہ کس کا گھر ہے اور فرحاد بھائی کہاں ہے؟ میرے ماما بابا کہاں گئے؟ یہ کہتے ہوئے وہ دوبارہ رونے لگی اور فرحاد کو پکارنے لگی۔ احتشام نے آگے بڑھ کر اسے سینے سے لگا لیا۔ حوریہ بھی اس کے سینے سے لگ کر بس روتی رہی۔ کچھ دیر بعد جب اس کے حواس قدرے بحال ہوئے تو اس نے احتشام کی طرف دیکھا اور خوف زدہ لہجے میں پوچھا، آپ میرے ساتھ کیا کر رہے تھے؟ آپ کون ہیں؟ آپ میری عزت لوٹنے کی کوشش کر رہے تھے نا؟ احتشام نے بے بسی سے اپنا سر پکڑ لیا اور پھر قدرے تحمل سے بولا، دیکھو حوریہ، ٹھنڈے دماغ سے سوچو۔ جذبات میں آ کر کوئی فیصلہ نہیں کیا کرتے۔ میں تمہارا شوہر ہوں۔ تمہارا بھائی تمہیں میری ذمہ داری میں دے کر گیا تھا اور آج ہی ہماری شادی ہوئی ہے۔ میں تمہارا علاج بھی کروا رہا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ شاید 2-3 مہینوں میں تمہاری یادداشت واپس آ جائے اور دیکھا تم واقعی ٹھیک ہو گئی ہو۔ احتشام کے چہرے پر اپنی بات مکمل ہونے پر خوشی تھی، مگر حوریہ کے چہرے پر اب بھی گہری سنجیدگی چھائی ہوئی تھی۔ دھیرے دھیرے حوریہ کو اپنا ماضی، اپنا حال اور گزشتہ برسوں کی تمام باتیں یاد آ چکی تھیں، اور اب اسے اس بات پر شدید شرمندگی محسوس ہو رہی تھی کہ وہ ایک غیر شخص کے سامنے نہ جانے کتنی پاگلوں اور بے وقوفوں جیسی حرکتیں کرتی رہی تھی۔ وہ نظریں جھکا کر بولی، دیکھیے، مجھے معاف کر دیں۔ مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، لیکن فرحاد بھائی مجھے چھوڑ کر بھلا کیسے جا سکتے ہیں؟ وہ مجھے کسی غیر شخص کے پاس چھوڑ کر کیسے چلے گئے؟ وہ تو میرے بھائی تھے نا۔ حوریہ کا بدلا ہوا رویہ دیکھ کر احتشام کے دل کو بھی ٹھیس پہنچی۔ وہ دھیرے سے بولا، میں تمہارے لیے غیر نہیں ہوں حوریہ، میں تمہارا شوہر ہوں اور تم میری بیوی ہو۔ ہم نے اتنے مہینے ایک ساتھ گزارے ہیں، تمہاری ہر حالت میں تمہارا ساتھ رہا ہوں،
और उसके बाद ही मैंने तुमसे निकाह किया है। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। मगर हुरिया गुस्से से उसे खुद से दूर करते हुए बोली, झूठ बोलते हैं आप। आपने मेरा इस्तेमाल किया है। आप भेड़िया हैं, दरिंदे हैं। एक ऐसी मासूम लड़की जिसकी याददाश्त खत्म हो चुकी थी, जिसका ज़हन बच्चों जैसा था, वो आपको मिल गई और आपने उसकी मजबूरी से फ़ायदा उठाना चाहा। आपकी नज़र सिर्फ़ उसके जिस्म पर थी। यही सोच थी ना आपकी? एहतशाम उसकी बात सुनकर दीदे फाड़े उससे देखता रह गया। अगले ही रोज़ इत्तेफाक से एहतशाम की कॉल फरहाद को मिल गई। कॉल आते ही हुरिया ने फ़ौरन उसके हाथ से मोबाइल ले लिया। कॉल स्पीकर पर थी। वो रोते हुए बोली, भाई, आप मुझे छोड़कर कहाँ चले गए हैं? मैं ठीक हो चुकी हूँ। प्लीज़ वापस आ जाएँ। मामा बाबा भी चले गए हैं और आप भी मुझे छोड़कर चले गए हैं, वो भी गैरों के सहारे। ये शख्स मुझे न जाने क्या-क्या कह रहा है। कहता है उसने मुझसे शादी कर ली है, मगर मैं उसे अपना शौहर नहीं मानती। उसने मेरा इस्तेमाल किया है। दूसरी तरफ फरहाद ने इंतहाई बेज़ारी से जवाब दिया, देखो हुरिया, मेरी बला से तुम जियो या मरो। मुझे ना पहले तुमसे कोई दिलचस्पी थी और ना अब है। मैं तो एहतशाम से भी यही कहूँगा कि चाहे तुम्हें अपने पास रखे, किसी दारुल अमान में छोड़ दें या कहीं और, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे तो हैरत है कि मैंने इसे 2 महीने पहले ही कहा था कि इस लड़की को दारुल अमान छोड़ दो, मगर उसने अभी तक तुम्हें अपने घर में रखा हुआ है। फरहाद की बातें सुनते ही हुरिया को यूं महसूस हुआ जैसे आसमान उसके सर पर आ गिरा हो। फरहाद उसे बहुत कुछ सुनाकर फोन बंद कर चुका था और हुरिया वहीं टूट कर बैठ गई। आंसुओं के दरमियान उसने बस इतना कहा, मुझे अपने मामा बाबा की कब्रों पर जाना है। एहतशाम उसे इसी वक्त उसके वालिदैन की कब्रों पर ले आया। वहां पहुंचकर हुरिया देर तक रोती रही और अपने दिल की तमाम बातें अपने मामा बाबा की कब्रों से करती रही, जैसे वो आज भी उसकी हर बात सुन रहे हों। एहतशाम को उसे इस हाल में देखकर बेहद तरस आया। वो उसके पास बैठा और नरमी से बोला, हुरिया, मैं जानता हूँ तुम इस वक्त किस कैफियत से गुजर रही हो, मगर मैं तुम्हारे साथ हूँ। भले तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती, लेकिन मैं तुम्हें दिलो जान से अपनी बीवी कबूल कर चुका हूँ। अब तुम्हारे अलावा मेरी जिंदगी में कोई दूसरी लड़की नहीं आएगी। तुम्हें जितना वक्त चाहिए ले लो, मगर मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। हुरिया खामोशी से उसके साथ वापस घर आ गई। इब्तदा में वो खुद को कमरे तक महदूद रखती रही, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ उसके अंदर जिंदगी की रकमक दोबारा लौटने लगी थी और वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी मामूल की जिंदगी की तरफ वापस आने लगी। एहतशाम को हुरिया गौर से देखने लगी थी और न जाने क्यों वो उससे अच्छा लगने लगा था। एक रोज जब एहतशाम घर आया तो हुरिया उसके पास आकर बैठ गई और उसके सामने हाथ जोड़ते हुए बोली, सॉरी, मैंने पता नहीं आपको कितना तंग किया। मेरा सगा भाई मुझे आपके पास छोड़कर चला गया। अगर आप भी मेरे भाई जैसे होते तो शायद आप भी मेरा फ़ायदा उठाते, मुझे टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करते और फिर फेंक देते। मगर आपने ऐसा नहीं किया। मैं आपका ये एहसान ज़िंदगी भर नहीं भूलूँगी। मेरी वजह से आपको जो कुछ बर्दाश्त करना पड़ा, मैं उसके लिए दिल से माज़रत करती हूँ। ये कहते हुए वो शर्मिंदा सी हो गई, मगर एहतशाम उसे घूरते हुए बोला, ये क्या अच्छा तमाशा लगा रखा है तुमने? एक तो पिछले 4 महीनों से मैं तुम्हारा बच्चों जैसा रवैया बर्दाश्त करता रहा हूँ। जानती हो तुमने मेरे नाक में कितना दम कर रखा था, और अब ये रोनी सूरत बनाकर इतनी आसानी से माफ़ी माँग रही हो। ऐसे तो मैं तुम्हें माफ़ नहीं करने वाला। हुरिया ने आंखों में आंसू लिए सर उठाया और मासूमियत से पूछा, अच्छा फिर कैसे माफ़ करेंगे आप मुझे? एहतशाम ने संजीदगी से कहा, बस मुझसे मेरे तरीके से माफ़ी मांगो। हुरिया ने हैरत से पूछा, क्या मतलब है आपका? एहतशाम मुस्कुराकर बोला, देखो, उस रोज़ मैं तुम्हारे साथ अपनी शादी की पहली रात खास बनाना चाहता था। मानता हूँ शायद मैंने जल्दी की, मगर शायद यही बेहतर हुआ कि इस बहाने तुम्हारी यादाश्त वापस आ गई। लेकिन मेरा सारा अरमान अधूरा रह गया। एहतशाम की बात सुनते ही हुरिया का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया। वह नजरें झुकाकर खामोश रही तो एहतशाम हंसते हुए बोला, नहीं नहीं, अब इतना शर्माने की जरूरत नहीं। अब तुम्हें खुद मेरे साथ उस रात को यादगार बनाना होगा। मैं कुछ भी जबरदस्ती नहीं करूंगा, सब कुछ तुम्हारी मर्जी और रजामंदी से होगा। तब ही मैं तुम्हें माफ करूंगा। हुरिया कुछ झिझकी, फिर आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए बच्चों की तरह बोली, अब आप अपनी हुरिया बेबी के साथ ऐसा करेंगे? मुझे तो कुछ भी नहीं आता। मैं तो मासूम बच्ची हूं ना।
وہ بچوں کی طرح منہ پھلا کر بیٹھی تو احتشام اسے دیکھ کر بے اختیار مسکرا دیا۔ اگلے ہی لمحے حوریہ بھی ہنس پڑی اور احتشام نے اسے محبت سے اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ ہنستے ہوئے بولا، ہاں بیبی، ابھی تو تم ایک ہی دن میں اپنا بیبی پیدا کرنے والی تھی، بڑی ڈرامے باز ہو تم، پوری کی پوری نوٹنکی۔ وہ ہنستا وہ اسے دوبارہ اپنی باہوں میں لیے کمرے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ حوریہ بھی مسکراتی ہوئی اس کے ساتھ چل پڑی۔ اس بار اس کے دل میں کوئی خوف یا الجھن نہیں تھی، بلکہ وہ خود بھی احتشام کے لیے اپنے دل کے دروازے کھول چکی تھی۔ بڑے پیار اور خلوص کے ساتھ احتشام نے وہ رات حوریہ کے نام کر دی تھی، اور حوریہ نے بھی پورے دل سے اس کا ساتھ دیا تھا۔ یوں دونوں نے اپنی نئی زندگی اس کے خوبصورت آغاز کو ہمیشہ کے لیے اپنی یادوں کا حصہ بنا لیا تھا۔ احتشام نے حوریہ کو حقیقی معنوں میں اپنے گھر کی رانی بنا رکھا تھا، اور اسے کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہونے دی تھی۔ وہ واقعی اس گھر میں راج کر رہی تھی، حالانکہ اپنے ماں باپ کی طرف سے اسے جائیداد میں بھی حصہ ملنا تھا، مگر اس نے کبھی اس طرف توجہ نہیں دی اور سب کچھ بھلا دیا تھا۔ ایک روز جب وہ گھر کے معمول کے کاموں میں مصروف تھی تو اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ احتشام نے دروازہ کھولا تو سامنے فرحاد کھڑا تھا۔ وہ روتے ہوئے فوراً احتشام کے قدموں میں گر گیا اور گڑ گڑاتے ہوئے کہنے لگا، مجھے معاف کر دو، میں نے اپنی بہن کے ساتھ بہت برا کیا۔ حوریہ نے کئی مہینوں بعد اپنے بھائی کو دیکھا تھا، اور یادداشت واپس آنے کے بعد شاید یہ پہلی ہی ملاقات تھی، اس لیے وہ فرحاد کی باتوں پر یقین کر بیٹھی اور جذبات میں آ کر اس کے گلے لگ کر رونے لگی۔ فرحاد بھی روتے ہوئے کہنے لگا، میں تمہارے لیے واپس آ گیا ہوں۔ مجھے احساس ہو گیا کہ میں نے اپنی بہن کے ساتھ کتنا ظلم کیا ہے۔ چلو میں تمہیں واپس لینے آیا ہوں۔ مگر احتشام نے صاف انکار کر دیا۔ اس نے سنجیدگی سے کہا، یہ میری بیوی ہے اور تم اسے کہیں نہیں لے جا سکتے۔ وہ حوریہ کو اکیلے فرحاد کے ساتھ بھیجنے کے لیے بالکل تیار نہیں تھا۔ دوسری طرف فرحاد بھی وہیں رک گیا اور بار بار حوریہ سے اپنی محبت کا اظہار کرنے لگا۔ احتشام کو اس کے رویے پر شک ہوا تو اس نے اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنا شروع کر دی۔ جلدی حقیقت سامنے آ گئی کہ بیرون ملک جا کر فرحاد نے جس لڑکی سے شادی کی تھی وہ اس کا بیشتر پیسہ لے کر غائب ہو گئی تھی، جبکہ اس پر یہ الزام بھی عائد کیا گیا تھا کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ بدسلوکی کرتا رہا ہے، جس کے باعث وہاں اس کے خلاف مقدمہ چل رہا تھا۔ حالات سے تنگ آ کر وہ خالی ہاتھ پاکستان واپس آ چکا تھا، اور اب جان بوجھ کر حوریہ کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کر رہا تھا تاکہ اسے دوبارہ سہارا اور رہنے کی جگہ مل سکے۔ حقیقت معلوم ہوتے ہی احتشام نے حوریہ کو سب کچھ بتا دیا۔ سچ جان کر حوریہ کو بھی اپنے بھائی پر شدید غصہ آیا کہ وہ ایک بار پھر اپنے مطلب کے لیے اسے استعمال کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کچھ ہی روز بعد پولیس فرحاد کو گرفتار کر کے لے گی، اور حوریہ کے لیے سب کچھ کسی صدمے سے کم نہیں تھا، مگر اس بار اس نے اپنے دل پر پتھر رکھ کر فرحاد کے لیے اپنے دل کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند کر دیے اور احتشام کا ہاتھ تھام کر اپنی زندگی میں آگے بڑھ گئی۔ اس نے ماضی کو پیچھے چھوڑ دیا تھا، اور اب اس کی دنیا صرف وہی شخص تھا جس نے اس کے مشکل ترین وقت میں اس کا ساتھ دیا تھا۔